کہتے ہیں کہ ایک شخص سے پڑوس میں رہتے ہیں اور وہ خود کو دیوبندی کہتے ہیں، دیوبندی امام کے پیچھے نماز بھی پڑھتے ہیں اور یعنی نیاز فاتح وغیرہ نہیں کرتے، تو اب ان کے انتقال کے بعد ان کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی یا نہیں جبکہ وہ خود کو دیوبندی کہتے ہیں؟ تو ایسی صورت میں ان کے انتقال میں نماز جنازہ کا کیا حکم ہے؟ لیکن سب سے پہلے تو ایسا شخص نا کہ جو خود کو دیوبندی کہتا ہو کہ میں دیوبندی ہوں اور نیاز فاتحہ کرنا یہ جائز نہیں ہے، میلاد منانا جائز نہیں ہے، یعنی معمولات اہل سنت کو یہ حرام بھی کہتا ہے اور خود کو دیوبندی کہتا ہے، دیوبندی امام ہی کے پیچھے نماز بھی پڑھتا ہے اور اس کو معلوم ہے کہ یہ نیاز وغیرہ جائز نہیں اور ان چیزوں کو برا بھی تصور کرتا ہے اور دیوبندی امام کو صحیح تصور کرتا ہے، تو ایسے شخص کو جو ہے یعنی مسلمان ہی سمجھا جائے گا۔ ہر جہالت کفر پر دلالت نہیں کرتی، لہٰذا یہ شخص بھی مسلمان ہی ہے، اور مسلمان اس معنی میں کہ صرف گمراہ ہونے یا جاہل ہونے سے کافر آدمی نہیں ہوتا۔ تو کوئی ایسا شخص ہے کہ جن کو ان کفریات یعنی ان چاروں خبیصوں کی کفری عبارت نہیں معلوم یا اس سے وہ واقف نہیں ہیں، نہ دیکھی نہ سنی نہ کسی نے انہیں بتائی، بس نارمل زندگی میں جیسے آج کل کا ٹائم چل رہا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نیاز فاتحہ نہیں کرتے، تو دیوبندی ہیں جو لوگ نیاز فاتحہ کرتے ہیں وہ لوگ بریلوی ہیں، صرف اتنی ڈیفینیشن ان کے ذہنوں میں دیوبندی اور بریلوی کی رہتی ہے کہ جو یہ سب معاملے کرتے ہیں ان کو بریلوی کہتے ہیں، جو نہیں کرتے ان کو دیوبندی کہتے ہیں، اور ہم جو ہے نا دیوبندی ہیں، یہ جو ناجائز کام ہے نیاز کرنا۔ تو اگر کوئی ایسا شخص ہے جو کہتا ہے کہ یہ سب کام ناجائز ہیں، نیاز فاتحہ میلاد جو معاملات اہل سنت ہیں یہ سب خرافات ناجائز، ان کو برا بھلا کہتا ہو اور خود کو دیوبندی کہتا ہو، تو ایسی صورت میں بھی وہ شخص مسلمان ہے، اور جب مسلمان ہے تو اس کی نماز جنازہ بھی جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن نماز جنازہ کے پڑھنے میں ایک مسئلہ یہ ہے، یعنی میت کے تعلق سے کہ اس کی پڑھ سکتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پڑھانے والا کون ہے؟ تو اگر پڑھانے والا شخص اہل سنت کے علاوہ کوئی دوسرے فرقے کا امام ہے، اہل سنت سے مراد یہ کہ وہ جن کو آج کے دور میں مسلک اعلیٰ حضرت والے کہا جاتا ہے، یا باطل لوگ جس حق کو اس دور میں بریلویت کہتے ہیں یا بریلوی کہتے ہیں، اس جماعت سے تعلق رکھنے والے امام کے سوا، چاہے وہ باطل فرقوں میں کوئی بھی ہو، مطلب یہ کہ قادیانیت، شیعت، وہابیت یا دیوبندیت، تو ان تمام سے اگر وہ امام کا تعلق ہے تو پھر ایسی صورت میں وہ نماز جنازہ کو ترک کر سکتے ہیں، یعنی چھوڑ سکتے ہیں، اور اس کا ترک کرنا میت کے اعتبار سے نہیں ہوگا بلکہ امام کے اعتبار سے ہوگا، کہ اگر امام بد عقیدہ یا بد مذہب ہو تو اس کے پیچھے نماز، ہر قسم کی نماز جائز نہیں ہے، چاہے وہ نماز جنازہ ہو، نماز عیدین ہو یا پھر جمعہ وغیرہ ہو، بد مذہب کے پیچھے نماز نہیں پڑھی جا سکتی۔ تو یہ کہ وہ مردہ تو مسلمان ہی تصور کیا جائے گا، مگر یہ کہ امام کا تعلق اگر حق جماعت کے ساتھ، اہل سنت و جماعت کے ساتھ نہیں ہے، دوسرے کسی مذہب باطل فرقے کے ساتھ ہے، تو پھر اس کی اقتداء میں نماز نہیں پڑھ سکتے۔ اچھا، اور یہ حکم ان لوگوں کے لیے ہے کہ جن کو اپنے ایمان اور عقیدے کی اور اپنی آخرت اور قبر کی فکر رہتی ہے، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ صلاحیت اور سوچ اور اتنا ان کے اندر علم دیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے، کہ وہ جانتے ہیں کہ ہر کلمہ پڑھنے والا مسلمان نہیں ہوتا، اور یہ کہ سبھی لوگ یعنی جو کلمہ پڑھیں گے پوری دنیا میں وہ سب مومن ہو، ایسا نہیں ہے، یہ جواب ان کے لیے ہے۔ ورنہ یہ کہ جو اس قسم کے لوگ ہیں یعنی کالج کی ڈگری یافتہ پڑھے لکھے جو دین میں بالکل صفر ہوتے ہیں، اعلیٰ درجے کے جاہل ہوتے ہیں، کہ جن کو بس یہ کہ سب کلمہ پڑھنے والے مومن ہیں اور کسی کو برا مت کہو، حضور نے کسی کو برا نہیں کہا، یہ ان کے لیے نہیں ہے، کیونکہ ان کو اپنے ایمان اور آخرت کی کوئی فکر ہوتی نہیں ان کے اندر، نہ صلاحیت نہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق۔ تو وہ تو قادیانی کے پیچھے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ قادیانی کلمہ اور نماز تو پڑھتا ہی ہے، اور ان کے پیمانے پہ دو ہی چیزیں دیکھتے ہیں کہ کلمہ تو پڑھتا ہے، نماز تو پڑھتا ہے، بس مسلمان ہے۔ تو پھر ایسے لوگ وہ قادیانی ہو چاہے خود کو نبی کہہ دے، اس سے حرج نہیں ہے، لیکن وہ کلمہ پڑھے، ان لوگوں کے لیے وہ چل جائے گا، یہ ان کے لیے نہیں ہے۔ تو ان کے اگر پیٹ میں اٹھن مروڑ ہو، درد ہو اس جواب کو سن کے، تو کسی اچھے ڈاکٹر کو دکھا لیں، اور یہ نماز جنازہ جو بد مذہب کے پیچھے جائز نہیں، وہ مسلمانوں کے لیے بتائی گئی ہے۔
کہ جو اپنے عقیدے کی حفاظت کرتے ہیں، جو یہ جانتے ہیں کہ گڑ اور گوبر ایک نہیں ہوتا، جو یہ جانتے ہیں کہ استاک رسول نماز بھی پڑھے تو وہ مسلمان نہیں ہوتا، جو یہ جانتے ہیں کہ نبوت کا دعویٰ کرنے والا سور اگر خود کو مسلمان کہے تو مسلمان نہیں ہوتا، تو جو لوگ یہ جانتے ہیں کہ جو انبیاء اولیاء کے گستاخ ہیں وہ بظاہر نماز بھی پڑھیں تو وہ نماز نماز نہیں ہوتی، تو اس حساب سے جن کو لوگوں کو یہ علم ہے یہ جواب ان کے لیے ہے کہ بدل مذہب کے پیچھے نہیں، ورنہ جو پڑھنا چاہے وہ اس کے آپسی معاملہ ہے کہ وہ کس جماعت کے پیچھے نماز پڑھے، قادیانی کے، شیعہ کے، وہابی کے، جس کے پیچھے پڑھنا چاہے پڑھ لے۔ تو وہ ایک شخص ابھی نکلا ہے عیسیٰ احمد کر کے، جو خود کے نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے، اس کے بھی فالوور ہیں، تو اگر وہ بھی نماز پڑھائے تو اس قسم کے جو صلح کلی والے لوگ ہیں معاذ اللہ، وہ ان کے پیچھے بھی، شاید اس کے پیچھے خبیث کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں، تو جواب ان کے لیے نہیں ہے جو سب کو ایک سمجھتے ہیں، جن کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، تو اس حساب سے وہاں پہ کوئی حرض والی بات ان کے لیے نہیں ہے۔ باقی یہ کہ ایمان والے کے لیے جواب دیا گیا ہے بد مذہب کے پیچھے نماز جنازہ نہیں ہوگی۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار۔